مٹا دیا میرے ساقی نے عالم من و تو پلا کے مجھ کو میں لا الہ الا ہوں۔ نہ میں نہ شیر نہ ساقی نہ شور چنگ و رباب، سکوت کو لب جوے او لا الہ خود و رو۔ گدائے میں قدا کی شان بے نیازی دیکھ، پہنچ کے چشمہ حیوان پہ توڑتا ہے سبو۔ میرا سبوچا غنیمت ہے اس زمانے میں کہ خانقاہ میں خالی ہے صوفیوں کے قدو۔ میں نو نیاز ہوں مجھ سے حجاب بھی اولا، کہ دل سے بڑھ کے ہے میری نگاہ بے قابو۔ اگر بحر کی موجوں میں ہے مقام اس کا، صفائے پاکی تینت سے ہے گہر کا وضو۔ جمیل تر ہے گل و لالا فیض سے اس کے، نگاہ شاعر رنگی نما میں ہے جادو۔